اسہ لیبارٹری مسکن چورنگی برانچ میں دل کے امراض کے حوالے سے ایک سیمینار کا انعقاد ہوا، جس میں ڈاکٹر فوزیہ، ڈاکٹر سمیر قریشی، ڈاکٹر عاصم خان، ڈاکٹر ارم ختیجہ کے علاوہ ڈاکٹرز اور اسٹوڈنٹ نے سیمینار میں شرکت کی، جس میں ڈاکٹر سمیر قریشی نے دل کے امراض کے حوالے سے لیکچر دیے۔ اس موقع پہ ڈاکٹر سمیر قریشی نے جوش نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دل کے امراض ہونے کی خاص وجہ چکنائی کا زیادہ استعمال کرنا ہوتا ہے۔ دل کے امراض اب خاص کر بچوں اور نوجوانوں میں بھی زیادہ پائے جانے لگے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ پہلے 40 سے 60 سال کے لوگوں میں یہ امراض پائے جاتے تھے۔ اسہ لیبارٹری اس قسم کے سیمینار کر کر لوگوں کے اندر آگاہی پیدا کر رہا ہے۔ اسہ لیبارٹری کا یہ ایک اچھا اقدام ہے۔ کیمرامین اقبال قریشی کے ساتھ شہزادہ معین الدین، جوش نیوز، کراچی۔